خبر شامل کریں گے ملتان سے، جہاں مسلسل جاری لاک ڈاؤن کے باعث مزدور اور دہاڑی دار طبقہ معاشی مسائل سے دو چار ہو گیا۔ اس وقت وہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اشیق یاسین۔ جی اشیق یاسین، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی میں اس وقت موجود ہوں این ایل سی بائی پاس کے قریب بستی جگوالا میں، جس کی آبادی تقریباً 400 گھروں پر مشتمل ہے۔ یہاں کے جو لوگ ہیں وہ غربت کی لکیر کے نیچے دبے ہوئے ہیں اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کا روزگار بند ہو چکا ہے۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ محمد ناصر۔ جی یہ بتائیے گا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو ہے آپ کا گزارا کیسے ہو رہا ہے؟ سر کیسے گزارا ہوں گا، پہ کوئی گزارا نہیں ہے، کاروبار بند ہے۔ آج 10 دن ہو گئے گھر پہ ہیں، نہ کوئی کھانا ہے، نہ کوئی بچے، نکے نکے بچے وہ کہتے ہیں سانو کھانا دیو۔ کاروبار ہے نہیں، کسی پاس نہ جا سکنے نہ آ سکنے۔ یہ جڑے جس دن مصیبت بنی نے، اس مصیبت دور اص بالکل پریشان ہو گئے، اتنے پریشان ہیں، اتنے پریشان ہوئے ہیں سر۔ نکے نکے بچے نے کہتے نہیں سانو کھانا دیو، نہ کام ہے، نہ کدھر جا سکنے نہ آ سکنے۔ کہہ دیا تر اصل گھر بنے بیٹھے ہیں، ڈیلی دے روزگار کرنے والے بندے سے، تازی دہاڑی کرتے آتے سے، شام کو بچوں کا پیٹ پالتے سی، بچوں کا پیٹ پالتے سے گزارا کرتے سی۔ اج 10 دن ہو گئے نا اسی ویلے بیٹھے ہیں گھر، نہ کدھر کوئی کام ہے، نہ کوئی گل ہے، نہ کوئی بات ہے، اص اتنے شدید پریشان ہے، کوئی حد نہیں، لہٰذا مہربانی کی جائے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ جو آپ کے متعلقہ این میں ایم این پی اے صاحب ہیں، وہ کبھی انہوں نے یہاں پہ چکر لگایا آپ کے کبھی؟ نہیں سر، ادھر کوئی نہ ایم این آیا، نہ ایم پی آیا، نہ کوئی گل ہے، نہ کوئی بات ہے۔ جد وہ آدھے نے اپنے مطلب کیتے آدھے نے، اپنے ہر مطلب نکل جاوے تو سارا کوئی، جدن کوئی مسلم مصیبت بن جاوے، کوئی مشکل بن جاوے تو وہ پوچھتے نہیں ہے بھائی یہ تھوڑے نال کی ہو رہا ہے، کی نہیں ہو رہا ہے، تھوڑے بچے کوئی کھانا کھا رہے ہیں نہیں کھا رہے، بکھے ہے پیاسے ہے، کئی گل ہے کہ وہ صرف آن گے ووٹوں کے ذریعے سارا کچھ کریں گے، اسی یہ کرا دیں گے، وہ کرا دیں گے، فلان کر دیں گے، اسی تھوڑے ہر گھر دکھ سکھ کے وارث ہیں۔ کوئی دکھ سکھ کا کسی کوئی وارث نہیں ہوتا، ہر کوئی اپنا مطلب کٹتا ہے تو چلا جاتا ہے، بعد غریب نو کوئی پوچھتا نہیں، غریب نال پیچھے پیچھے کی ہو رہا ہے کہ اج 10 دن ہو گئے نہ کوئی ایم پی آیا، نہ ایم این آیا، یہ نہیں آیا تو پوچھا بھائی انہیں گھر ہے گئے اتنے تھوڑے کی حال ہو رہا، کی نہیں ہو رہا، کی کر رہے ہو، کی نہیں، اصل بے روزگار ہیں، بچے کے کہڑے پاس لا دیے۔ یہی ایک خودکشی والا کام ہے جہاں انہوں نے حالات بنا دیتے ہیں، خودکشی والا کام، نکے نکے معصوم بچے وہ تو کہتے ہیں جی سانو کھانا دیو، کھانا دیو، اسی کتوں لے آئیے، کتوں انہوں نے کھوا بھی ہے۔ اب اج ایک دن پک دیے، دو دن بچے بھوکھے بیٹھے ہیں، ایک دن بچے کدھر کدھر منگ پن تک گزارا کر دئیے ٹھیک ہے، نہیں تو بچے بھوکھے، وہ تو بچے انہیں تو کھانا لینا ہی لینا، انہوں نے کہنا جی سانو دیو، وہ بے سمجھ بچے انہوں کس چیز دن، نہ گاٹے کا پتا منہ، نافے کا پتا، انہوں نے سارے کو کھانا منگنا تو اسی انہوں نے لہٰذا مہربانی کی جی، جہاں سانو کوئی روزگار دیو، تو روزگار نہیں تو نہیں تو سانو راشن دیو، اسے اپنے تاکہ بچوں کا گزارا کراویے، جن دیر تک نہیں مسئلہ حل ہو سکتا سانو انہیں دے دینا، مہربانی کی جائے سانو جو ہے کھانا دیتا جائے۔ اور جی ناظرین اپنے جیسا کہ سنا، یہاں پہ نہ ایم این اے صاحب آئے ہیں، نہ ہی ایم پی اے صاحب آئے ہیں، یہ دہاڑی دار لوگ ہیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے یہ گھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک اور شہری بھی موجود ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں لاک ڈاؤن کے حوالے سے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی لاک ڈاؤن کے حوالے سے آپ جو کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ جی لاک ڈاؤن کے وجہ سے بہت پریشان ہیں، نہ کام ہے نہ کاج ہیں، گھروں سے باہر نہیں نکلنے دے رہے۔ وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے جی گھروں میں کھانا پہنچے گا، راشن پہنچے گا، ابھی تک تو ہمارا حال پوچھنے کوئی بھی نہیں آیا، ہمارے بچے ہیں بھوکے مر رہے ہیں، ہم پریشان ہیں، لہٰذا مہربانی کی جائے اس معاملات پر کچھ توجہ کی جائے، ہمارے گھروں میں کھانا نہیں ہے۔ وزیر اعظم سے درخواست ہے کہ بستی کو راشن اور امداد دی جائے۔ جی اشیق یاسین، آگاہ کرنے کا شکریہ۔